قياما. غلامها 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 تاج الشريعة تاج الشريعة. بستي بستي كريا كريا تاج الشريعة تاج الشريعة. علم كساغر فيض كدريا تاج الشريعة تاج الشريعة. رحم ما يدينو من کمیٹی کے صدر کریم الدین صاحب ہیں اور دوسرے کیا رنجل کے ٹی آر ایس کے لیڈر اور رفیق صاحب ہیں ایم پی ٹی سی اور عبدالرحمٰن صاحب ہیں اور اس لوگ لوگوں کی تعاون میں کام چلتا ہے انشاءاللہ ہمیشہ چلتے رہیں گا قیامت تک حضور کا نام رہیں گا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پیدا اگر نہ ہوتے تو نہ نماز ہم کو معلوم ہوتی تھی نہ روزہ معلوم ہوتا تھا تو ہم کو کچھ نہیں معلوم ہوتا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے اللہ تعالیٰ ہم کو اسلام میں داخل فرما کے ساری امت حضور کی ہے اس کے اندر ہندو بھی ہے مسلمان ہے سکھ ہے عیسائی ہے جتنے بھی قوم ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں جاتے ہیں یہ لوگ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک میں حفاظت عطا فرمائے اور ہماری ریاست تلنگانہ میں امن اور چین بھائی چارہ عطا فرمائے ہماری منڈل کے اندر انجل منڈل کے اندر بھائی چارہ ہندو مسلمان گنگا جمنی تہذیب اتفاق